وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا پہلا اجلاس، تمام صوبائی وزراء کی طرح صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید بھی شریک ہوئے، لیکن کچھ تھوڑی ہی دیر بعد ان پر نیند غالب آ گئی اور لگے نیند کے مزے لینے۔ صوبائی وزیر کی اجلاس میں عدم دلچسپی دکھائی تھی، میاں محمود الرشید کبھی سوتے اور کبھی اونگتے رہے۔ سیکرٹری ہاؤسنگ کی جانب سے ملنے والی بریفنگ کو بھی صوبائی وزیر نے سنی انسنی کر دیا۔ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔